बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दी चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। ये है बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स और आज है क्लास नंबर 30। इस कोर्स में आप इंग्लिश सीख रहे हैं बिल्कुल शुरू से तफसील के साथ। एक वीडियो में सिर्फ एक टॉपिक डिस्कस किया जाता है बहुत सी मिसालों के साथ, ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी तरह हो सके और आप इंग्लिश में जुमले खुद से बना सकें। यही कोर्स आगे चलकर एडवांस इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स में तब्दील हो जाएगा और इसमें हम टेंसेस भी सीखेंगे। वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में इंग्लिश के जुमले आपने खुद बनाने हैं, मैं सिर्फ आपकी हेल्प करूंगी। वीडियो के एंड पर है एक छोटा सा टेस्ट जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में करना है। इस सिलसिले की पिछली तमाम वीडियोस आपको प्ले लिस्ट से मिल जाएंगी। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली तमाम अच्छी वीडियोस बगैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इसके अलावा इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, अपने आसपास स्पेशली स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगे। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। आजकल हम कर रहे हैं हेल्पिंग वर्ब्स और एक वीडियो में सिर्फ एक हेल्पिंग वर्ब को डिस्कस किया जाता है बहुत सारी मिसालों के साथ, ताकि आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा हो सके और आप इंग्लिश में जुमले खुद से बनाना सीख सकें। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कैन। कैन का मतलब है सकना, लेकिन कैन प्रेजेंट के जुमलों में इस्तेमाल होता है। कुड का मतलब भी सकना ही है, लेकिन कुड इस्तेमाल होता है माजी के जुमलों में, तो इसका उर्दू में मतलब हो जाएगा सका, सकी, सके, सकता था, सकती थी, सकते थे वगैरह। हेल्पिंग वर्ब कुड के साथ जुमला बनाने का तरीका देख लीजिए। सबसे पहले हम देखेंगे कि जुमले में काम करने वाला कौन है, सब्जेक्ट कौन सा है, उसकी इंग्लिश लिखेंगे। इसके बाद हम कुड लिखेंगे। इसके बाद हम देखेंगे कि जुमले में काम कौन सा है, वर्ब कौन सा है। वर्ब की हमने फर्स्ट फॉर्म यूज़ करनी है और एंड पे हमने लगाना है ऑब्जेक्ट, यानी वो चीज़ जिस पर काम हो रहा हो। अब आपने इंग्लिश में जुमला खुद से बनाना है। वो चावल पका सकती थी। सबसे पहले आप ये देखिए कि इस जुमले में काम करने वाला कौन है। काम करने वाला है वो। अब वो के लिए इंग्लिश में बहुत सारे वर्ड्स यूज़ होते हैं, तो आप पूरा जुमला देखेंगे। पका सकती थी, इससे पता चलता है कि वो लड़की है। लड़की हो और वो हो तो उसके लिए शी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। शी के बाद आप लगा देंगे कुड और इसके बाद आप देखेंगे कि जुमले में काम कौन सा है। काम है पकाना। पकाने की इंग्लिश है कुक और कुक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो आप कुक लगाएंगे और एंड पे आपने लगाना है ऑब्जेक्ट, यानी वो चीज़ जिस पर काम हो रहा हो। पकाने का काम हो रहा है चावलों पर, चावल है ऑब्जेक्ट और चावल की इंग्लिश है राइस। जुमला खुद से बना लीजिए इंग्लिश में और फिर चेक करते हैं कि क्या आपने इंग्लिश में जुमला सही बनाया है। वो चावल पका सकती थी। शी कुड कुक राइस। अगला जुमला देखते हैं। हम वहाँ जा सकते थे। सकते थे से हमें पता चलता है कि इस जुमले में हमने कुड का इस्तेमाल करना है। तो इंग्लिश में जुमला बनाते हुए हम सबसे पहले ये देखेंगे कि इस जुमले में काम करने वाला कौन है। काम करने वाला है हम की इंग्लिश है वी। इसके बाद हमने लगा देना है कुड और इसके बाद हमने ये देखना है कि इस जुमले में काम कौन सा है, वर्ब कौन सा है। काम है जाना। जाने को इंग्लिश में कहते हैं गो। क्योंकि हमने वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म ही यूज़ करनी है तो हम गो का इस्तेमाल ही करेंगे। और इसके बाद है वहाँ की इंग्लिश है देयर। अब आप जल्दी से इंग्लिश में जुमला बनाइए, फिर हम चेक करते हैं कि क्या आपने इंग्लिश में जुमला खुद से सही बनाया है या आपसे गलत हो गया है। हम वहाँ जा सकते थे। वी कुड गो देयर। वो क्रिकेट खेल सकते थे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इस जुमले में सब्जेक्ट यानी काम करने वाला कौन है। वो खेल सकते थे से हमें पता चला कि वो ज़्यादा हैं। वो हो और ज़्यादा हो तो फिर दे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। दे के बाद हम लगाएंगे कुड। इसके बाद हम देखेंगे कि जुमले में वर्ब कौन सा है, काम कौन सा है। खेलना। खेलने को इंग्लिश में कहते हैं प्ले। प्ले वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म है, यही इस्तेमाल की जाएगी और एंड पे हम इस्तेमाल करेंगे लफ्ज़ क्रिकेट। अब हम इस जुमले की इंग्लिश चेक करते हैं। वो क्रिकेट खेल सकते थे। दे कुड प्ले क्रिकेट। अब हम ये देखते हैं कि हेल्पिंग वर्ब कुड के साथ नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाना है। नेगेटिव सेंटेंस वो होता है जिसमें नहीं का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। उर्दू में इसे कहते हैं मनफी जुमला, इंग्लिश में इसे कहते हैं नेगेटिव सेंटेंस। कुड के साथ जब हमने
نیگیٹو سینٹینس بنانا ہو تو ہم نے سمپلی کوڈ کے بعد ناٹ کا اضافہ کر دینا ہے. اس کے علاوہ ہم نے جملے میں اور کوئی تبدیلی نہیں کرنی. نیگیٹو سینٹینسز میں کوڈ ناٹ کا لفظ جب استعمال کیا جاتا ہے تو اسے شارٹ فارم میں بھی لکھا جا سکتا ہے. آپ کے سامنے شارٹ فارم میں کوڈ ناٹ لکھا ہوا ہے، اسے بولتے ہیں کوڈنٹ. تو آپ کوڈ ناٹ پورا بھی لکھ سکتے ہیں اور اسے شارٹ فارم میں بھی لکھ سکتے ہیں. کوڈ ناٹ کو جب پورا لکھیں گے تو پھر بولیں گے کوڈ ناٹ، اور جب اسے شارٹ فارم میں لکھیں گے تو پھر ہم بولیں گے کوڈنٹ. کوڈنٹ کوڈنٹ اس کا مطلب بھی یہی ہے، کوڈ ناٹ. اب آپ نے نیگیٹو سینٹینس بنانا ہے یعنی منفی کا جملہ. میں سوال نہیں سمجھ سکا. سب سے پہلے آپ جملے میں دیکھیے سبجیکٹ کون سا ہے، کام کرنے والا کون ہے. میں کی انگلش ہے آئے کے بعد آپ لگا دیں گے کوڈ ناٹ. پھر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس جملے میں ورب کون سا ہے، کام کون سا ہے. سمجھنا. سمجھنے کو انگلش میں کہتے ہیں انڈرسٹینڈ. کیونکہ ورب کی ہم نے فرسٹ فارم یوز کرنی ہے تو ہم انڈرسٹینڈ ہی استعمال کریں گے. اور پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ اس جملے میں آبجیکٹ کون سا ہے، وہ کون سی چیز ہے جس پر کام ہوا ہے. سمجھنے کا کام ہوا ہے سوال پر. سوال آبجیکٹ ہے، سوال کی انگلش ہے کوسچن. میں سوال نہیں سمجھ سکا. I could not understand the question. اور آپ could not کو شارٹ فارم میں بھی لکھ سکتے ہیں I couldn't understand the question. وہ کل رات سو نہیں سکا. وہ اور سکا، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ کے لیے ہم نے ہی کا لفظ استعمال کرنا ہے. اس کے بعد ہم could not یوز کریں گے اور پھر ہم دیکھیں گے کہ اس جملے میں ورب کون سا ہے، کام کون سا ہے. کام ہے سونا. سونے کو انگلش میں کہتے ہیں سلیپ. ورب کی فرسٹ فارم سلیپ ہی ہے. اور پھر اس کے بعد ہم اینڈ پہ لگا دیں گے کل رات یعنی کہ لاسٹ نائٹ. اب آپ انگلش میں جملہ خود سے بنائیے اور پھر ہم چیک کریں گے کہ کیا آپ نے انگلش میں جملہ خود سے صحیح بنایا ہے. وہ کل رات سو نہیں سکا. He could not sleep last night. اور اگر آپ نے could not کو شارٹ فارم میں لکھنا ہے تو پھر آپ لکھیں گے He couldn't sleep last night. ایک اور نیگیٹو سینٹینس بنا لیجئے. ہم فلم نہیں دیکھ سکے. سب سے پہلے آپ دیکھیے کہ اس جملے میں سبجیکٹ کون سا ہے، کام کرنے والا کون ہے. ہم کی انگلش ہے وی کے بعد آپ کوڈ ناٹ کا اضافہ کریں گے. اس کے بعد آپ دیکھیں گے جملے میں ورب کون سا ہے، کام کون سا ہے. کام ہے دیکھنا. فلم دیکھنے کے لیے واچ کا ورڈ استعمال کیا جاتا ہے. ورب کی فرسٹ فارم ہے واچ، وہی ہم استعمال کریں گے. اور فلم کے لیے انگلش میں ورڈ یوز ہوتا ہے مووی. ہم فلم نہیں دیکھ سکے. وی کوڈ ناٹ واچ دا مووی. اور اگر آپ نے کوڈ ناٹ کو شارٹ فارم میں لکھنا ہے تو آپ لکھیں گے وی کوڈنٹ واچ دا مووی. ہیلپنگ ورب کوڈ کے ساتھ اگر آپ نے انٹروگیٹو سینٹینس بنانا ہے، سوالیہ جملہ بنانا ہے، تو آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ کوڈ کو جملے کے شروع میں لگا دینا ہے. اس کے علاوہ آپ نے جملے میں اور کوئی تبدیلی نہیں کرنی. اب ہم کوڈ کے ساتھ کچھ سوالیہ جملے بنانے کی پریکٹس کرتے ہیں. کیا ہم بات کر سکتے تھے؟ اس جملے کی ہم نے انگلش بنانی ہے. سب سے پہلے آپ لکھ لیں گے کوڈ. اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ اس جملے میں کام کرنے والا کون ہے. کام کرنے والا ہے ہم کی انگلش ہے وی. کوڈ وی. اس کے بعد آپ جملے میں دیکھیے کہ ورب کون سا ہے، کام کون سا ہے. کام ہے بات کرنا. بات کرنے کو انگلش میں کہتے ہیں ٹاک. ٹاک ورب کی فرسٹ فارم ہے تو ظاہر ہے کہ ہم نے ورب کی فرسٹ فارم ہی یوز کرنی ہے. تو ہم لکھ لیں گے ٹاک. دیکھا کتنا آسان جملہ ہے. بس اینڈ پہ آپ نے لگا دینا ہے کوسچن مارک. آپ نے اگر انگلش میں جملہ لکھ لیا ہے تو پھر ہم چیک کرتے ہیں کہ کیا آپ نے انگلش میں جملہ صحیح بنایا ہے. کیا ہم بات کر سکتے تھے؟ کوڈ وی ٹاک. کیا وہ تیز دوڑ سکتا تھا؟ سب سے پہلے آپ لکھ لیں کوڈ. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ اس جملے میں کام کرنے والا کون ہے. سبجیکٹ کون سا ہے؟ وہ. سکتا تھا سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ لڑکا ہے. وہ ہو اور لڑکا ہو تو اس کے لیے ہی کا ورڈ استعمال کیا جاتا ہے. کوڈ ہی. اس کے بعد آپ دیکھیں گے جملے میں کام کون سا ہے، ورب کون سا ہے. دوڑنا. دوڑنے کو انگلش میں کہتے ہیں رن. ورب کی فرسٹ فارم رن ہی ہے. ہم لکھ لیں گے رن. اور اینڈ پہ ہے تیز. تیز کو انگلش میں کہتے ہیں فاسٹ. چلیے آپ جلدی سے انگلش میں جملہ بنائیے پھر چیک کرتے ہیں.
کیا وہ تیز دوڑ سکتا تھا؟ Could he run fast? ایک سوالیہ جملہ اور دیکھ لیتے ہیں. کیا بچہ چل سکتا تھا؟ سب سے پہلے آپ لکھ لیجئے could. اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ اس جملے میں سبجیکٹ کون سا ہے، کام کرنے والا کون ہے؟ بچہ. بچے کو انگلش میں کہتے ہیں بیبی. کیونکہ ایک خاص بچے کی بات ہو رہی ہے تو اس کے ساتھ ہم دا بیبی کا ورڈ استعمال کریں گے. اس کے بعد آپ یہاں پہ دیکھیں گے کہ ورب کون سا ہے، کام کون سا ہے؟ چلنا. چلنے کو انگلش میں کہتے ہیں واک. کیا بچہ چل سکتا تھا؟ اس کی انگلش ہوگی could the baby walk؟ امید ہے کہ آپ کو آج کے لیسن کی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی. اب آپ کے لیے ایک چھوٹا سا ٹیسٹ ہے جس کا آنسر آپ نے کمنٹ باکس میں کرنا ہے. وہ بارش میں اسکول جا سکتا تھا. اس جملے کی آپ نے انگلش بنانی ہے. سادہ جملہ بھی بنانا ہے، منفی بھی اور سوالیہ بھی. اس کے علاوہ آپ نے کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتانا ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور ویڈیوز کے اس سلسلے کو بہتر بنانے کے لیے اگر آپ کے پاس کوئی تجاویز ہیں تو ضرور شیئر کیجیے گا. ہم آپ کی تجاویز کا خیر مقدم کرتے ہیں. اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. فی امان اللہ.